अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, ये बयान आप शान अहले बैत के जानिब से सुन रहे हैं, और जो हज़रात इस बयान को पहली बार सुन रहे हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाएं और ये बयान आखिर तक सुनें। इस बयान में हम जानेंगे गुनहगार बंदा और अल्लाह की रहमत। हज़रात, ये आम कुदरत कानून है कि मरने के बाद कोई ज़िंदा नहीं होता और दुनिया में वापस नहीं आता। ये तमाम उम्मत मुस्तफ़ा का ईमान है, और जो शख्स इसका इनकार करे वो काफिरों में से हैं। लेकिन अल्लाह ताला इबरत के लिए कभी कभी ऐसा कर दिया करते हैं। हर दौर में कोई ना कोई ऐसा वाक़या पेश आता है, यहाँ तक कि कोई ज़िंदा हो गया और उसने मरने के बाद का हाल भी सुनाया और फिर मर गया। इसी किस्म का अजाब कब्र से मुताल्लिक एक वाक़या गिलगित में पेश आया। एक शख्स कब्रिस्तान के पास से गुजर रहा था। उसने किसी कब्र से आवाज़ सुनी, मुझे निकालो, मैं ज़िंदा हूँ। जब एक दो मरतबा उसने ये आवाज़ सुनी तो उसने ये समझा कि ये मेरा वहम है और कोई ख्याल है, कोई आवाज़ नहीं आ रही। लेकिन वो जब मुसलसल ये आवाज़ सुना तो उसे यकीन हो गया वाकई कोई कब्र से आवाज़ दे रहा है। चुनांचा करीब में ही एक बस्ती थी। वो शख्स उस बस्ती में गया और लोगों को उस आवाज़ के बारे में बताकर कहा कि तुम भी चलो और उस आवाज़ को सुनो। फिर कुछ लोग उसके साथ आए, उन्होंने भी यही आवाज़ सुनी और सब ने यकीन कर लिया कि वाकई कब्र से आवाज़ आ रही है। उसके बाद उन लोगों को मसला पूछने की फ़िक्र हुई कि पहले उलमा से पूछो कि कब्र खोदना जायज़ है या नहीं। फिर कुछ लोग मस्जिद के इमाम के पास गए और सारा मंजर बयान किया। तो इस पर इमाम साहब ने फरमाया, अगर तुम्हें उसके ज़िंदा होने का यकीन है तो उस कब्र को खोलो और उसे बाहर निकालो। फिर कुछ लोग हिम्मत करके कब्रिस्तान गए और जाकर कब्र को खोला। अब जो ही तख्ता हटाया तो देखा अंदर एक औरत नंगी बैठी हुई है और उसका कफन गल चुका है। और वो औरत कह रही है, जल्दी से मेरे घर से कपड़े ले आओ, मैं कपड़े पहनकर बाहर आती हूँ। फिर कुछ लोग बस्ती में गए और उसके घर जाकर उसके घर वालों को सारा वाक़या बयान किया और उसके कपड़े, चादर वगैरह लाकर कब्र में फेंका। उस औरत ने उन कपड़ों को पहना और चादर ऊपर डाली और फिर तेजी से बिजली की रफ्तार से अपने कब्र से निकली और दौड़ती हुई अपने घर की तरफ भागी। घर जाकर एक कमरे में छुपकर अंदर से कड़ी लगा ली, और जो लोग कब्रिस्तान आए थे वो लोग भी दौड़कर उसके घर के पास गए। उनको वहां जाकर मालूम हुआ उसने कमरे में अंदर से कुंडी लगा रखी है। तो उन लोगों ने दस्तक दी कि अंदर से कुंडी खोलो। तो अंदर से उस औरत ने जवाब दिया, मैं करी तो खोल दूंगी, लेकिन अंदर वो शख्स आए जिसके अंदर मुझे देखने की ताकत और हिम्मत हो, इसलिए कि इस वक्त मेरी हालत ऐसी है, हर आदमी मुझे देखकर बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, लिहाजा कोई हिम्मत और ताकत वाला शख्स अंदर आए। अब सब लोग अंदर जाने से डर रहे थे, मगर दो चार लोग मजबूत जिगर वाले थे। उन्होंने कहा, तुम कुंडी खोलो, हम अंदर आएंगे। चुनांचा उसने कुंडी खोली और लोग अंदर चले गए। अंदर वो औरत अपने आप को चादर में छुपाए बैठी हुई थी। जब ये लोग अंदर पहुंचे तो वो औरत सबसे पहले अपना सर खोला तो उन लोगों ने देखा कि उसके सर पर एक भी बाल नहीं है, वो बिल्कुल खाली खोपड़ी है, न उस पर बाल है न उस पर खाल है, सिर्फ खाली हड्डी है। लोगों ने उससे पूछा कि तेरे बाल कहाँ गए? उस औरत ने जवाब दिया कि जब मैं दुनिया में थी तो नंगे सर बाहर निकलती थी, फिर मरने के बाद जब मैं कब्र में डाली गई तो फरिश्तों ने मेरा एक एक बाल नोचा, और इस नोचने के नतीजे में बाल के साथ साथ खाल भी निकल गई। अब मेरे सर पर ना बाल है ना ही खाल है। इसके बाद उस औरत ने अपना मुंह खोला। जब लोगों ने उसका चेहरा देखा तो इतना खौफनाक हो चुका था कि सिवाय दांतों के कुछ नजर ना आया। न ऊपर का होठ मौजूद था न नीचे का होठ मौजूद था, बल्कि 32 के 32 दांत सामने जले हुए नजर आ रहे थे। हजरात, जरा सोचिए, अगर किसी इंसान के सिर्फ दांत ही दांत नजर आए तो कितना खौफ नजर आता है। अब उन लोगों ने उस औरत से पूछा कि तेरे होठ कहाँ गए? तो उस औरत ने जवाब दिया कि मैं अपने होठ पर लिपस्टिक लगाकर नामहरम मर्दों के सामने जाया करती थी, इसी वजह से मेरे होठ काट लिए गए हैं, इसलिए अब मेरे चेहरे पर होठ नहीं। फिर उस औरत ने अपने हाथ और पैर की उंगलियां दिखाई। लोगों ने देखा कि उसके हाथ और पैर की उंगलियां में एक भी नाखून नहीं था, तमाम नाखून गायब थे। उसने पूछा कि तेरी उंगलियों के नाखून कहाँ गए? उस औरत ने जवाब दिया कि नाखून पॉलिश लगाने की वजह से मेरी एक एक नाखून खींच लिए गए हैं, क्योंकि मैं ये सारे काम करके घर से बाहर निकला करती थी,
اس لیے جب میں مرنے کے بعد قبر میں پہنچی تو میرے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا ہے اور مجھے یہ سزا ملی۔ میرے سر کے بال بھی نوچ لیے گئے، میرے ہونٹ بھی کاٹ لیے گئے اور میرے ہاتھ پیر کے ناخن بھی نوچ لیے گئے۔ پھر وہ عورت اتنی بات کرنے کے بعد بے ہوش ہو گئی اور مردہ بے جان سی ہو گئی جیسے لاش ہوتی ہے۔ چنانچہ ان لوگوں نے دوبارہ اسے قبرستان پہنچا دیا۔ محترم خواتین اور حضرات، اللہ تعالیٰ کو یہ عبرت دکھانا تھا کہ دیکھو اس عورت کا کیا انجام ہوا اور اس کو کتنا ہولناک عذاب دیا گیا ہے۔ میری خواتین ماں بہنیں اس واقعہ سے عبرت لیں اور ان گناہوں سے توبہ کریں۔ اللہ اپنے تمام بندوں کے توبہ کا انتظار کرتا ہے۔ وہ کریم ہے، وہ غفور الرحیم ہے، وہ حی القیوم ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ قادر مطلق ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ چاہے انسان گناہ کر کے زمین سے لے کر آسمان تک کی جگہ کو بھر دے، بس ایک بار بندہ سجدے میں سر رکھ کر آنکھوں میں آنسو کا 2 قطرہ لے کر رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے، یا مالک مجھے معاف کر دے، وہ ساری گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اس کے ساری گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ اللہ کا در نیکوں کے لیے بھی کھلا ہے اور گناہگاروں کے لیے بھی کھلا ہے۔ اس کی رحمت ہر گھڑی آواز دیتی رہتی ہے۔ ہے کوئی معافی مانگنے والا، ہے کوئی جنت لینے والا، ہے کوئی کامیابی لینے والا، بس ایک ہم ہی ہیں جو غفلت میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ دنیا فنا ہونے والی چیز ہے، ہمیشگی کی زندگی آخرت ہے۔ چلو ان کے در پہ اپنی زندگی گزارے، ان کی طرف لوٹ جائیں۔ وہ اپنے بندوں کے نیتوں کو دیکھتا ہے، وہ ہمارے گناہوں کو نہیں ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے۔ حضرات، یہاں پہ ایک واقعہ سناتا چلوں تاکہ ہمیں توبہ کی طلب محسوس ہو اور اللہ کے محبوب سے محبت کی طلب پیدا ہو۔ بشرا شہر میں ایک طوائف رہتی تھی جس کا تمام شہر میں بڑا چرچا تھا۔ وہ ایک بدکار عورت تھی۔ وہ امیروں کے ہر محفل میں شریک ہوا کرتی تھی اور انہیں اپنے اداؤں سے خوش کیا کرتی تھی۔ اس کے ساتھ اور بھی عورتیں تھیں جو حرام کاری کیا کرتی تھی۔ ایک دن وہ عورت اپنے ہمراہ عورتوں کے ساتھ جا رہی تھی۔ اس کا گزر ایک بستی سے ہوا۔ اس بستی کے ایک گھر سے اسے بہت سارے لوگوں کے رونے کی آواز سنائی دی۔ وہ طوائف بڑی حیران ہوئی۔ وہ سمجھی کہ شاید کوئی ماتم ہو گیا ہے۔ اس نے معلوم کرنے کے لیے اس گھر میں جانا مناسب سمجھی اور تحقیقات کے لیے اس گھر میں جا پہنچی۔ ایک بزرگ ہیں جو جہنم کے عذاب اور قیامت کے دن کے ہولناکی کو بیان کر رہے تھے اور محفل میں بیٹھے تمام لوگ ان کے بیان کو سن کر رو رہے تھے۔ یہ اللہ کے وہی نیک بندے تھے جن کے ذریعے اس عورت کو توبہ جیسی دولت ملنے والی تھی۔ وہ مجمع خدا کی خوف سے کانپ رہا تھا۔ تمام لوگوں کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر اس طوائف عورت پر بھی اس واز کا اثر ہوا اور وہ بھی خدا کے خوف سے کانپ اٹھی۔ جب اس بزرگ نے اس عورت کو دیکھا تو اس طوائف نے کہا، یا شیخ، اگر میں توبہ کر لوں تو کیا اللہ میری توبہ قبول کر لے گا؟ کیا میری گناہ کو بھی معاف کر دے گا؟ تو اس بزرگ نے کہا، ہاں، وہ سب گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ تو پھر طوائف نے کہا کہ میری گناہ اتنی ہے جس کا کوئی شمار نہیں، میں بڑی بدکار عورت ہوں، میری گناہ اتنی ہے کہ آپ بھی سنیں گے تو حیران رہ جائیں گے۔ تو اس بزرگ نے کہا، تم ہو، اگر بصرہ کی مشہور طوائف بھی توبہ کرے تو اللہ اس کی گناہ معاف کر دے گا۔ اتنا سننا تھا کہ اس عورت کی آنکھیں بھر آتی ہے اور وہ عورت اس بزرگ سے کہنے لگتی ہے کہ یا شیخ، جس بصرہ شہر کے طوائف کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں وہ طوائف اور کوئی نہیں، میں ہی ہوں۔ وہ عورت روتے ہوئے اس بزرگ سے کہنے لگی کہ رب میرے اتنی گناہ کرنے کے بعد مجھے معاف کر دیتا ہے تو میں آپ کو گواہ بنا کر اللہ کی بارگاہ میں معافی طلب کرتی ہوں، میں سچے دل سے توبہ کرتی ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ وہیں سے واپس لوٹ گئی اور اس کے ساتھ رہنے والی ہمراہ تمام عورتوں کو اس نے آزاد کر دیا اور اپنی ساری دولت غریبوں میں بٹوا دی۔ اتنی نیک اور صالحہ ہو گئی کہ اسے لوگ عابدہ اور زاہدہ کے نام سے پکارنے لگے اور توبہ کرنے کے بعد سے لے کر وفات تک کسی نے اس کا چہرہ تک نہ دیکھا۔ وہ جب گھر میں گئی تو واپس اس کا صرف جنازہ لوگوں نے دیکھا۔ تو دوستو، میری بہنوں، سچے دل سے توبہ کر لینے پر اللہ پاک بڑا سے بڑا گناہ معاف کر دیتا ہے۔ وہ رحیم ہے، کریم ہے، رحم کرنے والا ہے۔ اس زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، ہم اس پل زندہ ہیں، اگلے پل ہمیں دنیا دیکھنے کو بھی ملے گا یا نہیں ہمیں معلوم نہیں۔ ابھی وقت ہے، ہم سب اپنی گناہوں سے توبہ کر لیں اور اللہ کی طرف پلٹیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کی توبہ قبول کرے، ہم سب کی گناہوں کو معاف کر دے، تمام امت مصطفیٰ کی مغفرت فرمائے، آمین و شما آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔